جس کے پاس سب کچھ ہے وہ اسے چھپاتا ہے، اور جس کے پاس کچھ نہیں وہ شور مچاتا ہے۔ اسرار کا چھپانا ابرار کا کام ہے۔ اگر عبادت میں خلوص ہے اور سچائی کا رنگ موجود ہے تو اس کی روح بھی حسین ہوگی۔ تنہائی کردار کے علاوہ تمہیں ہر چیز مہیا کر سکتی ہے۔ مجھے تنہائی سے بہتر کوئی ساتھی نہیں ملا۔ کسی کے عیب نکالنے سے بہتر ہے کہ زبان کو بند رکھا جائے۔ جو بندہ خود کو نہیں پہچانتا وہ بھلا دوسروں کو کیسے پہچان سکتا ہے؟ جس بندے کو اپنے کسی بھی کام میں دلچسپی نہ ہو وہ کسی قسم کی مصروفیت میں کامیاب ہو نہیں سکتا۔ جو بندہ منزل پر جاتے وقت ادھر ادھر دیکھتا ہے اور ہر بھونکنے والے پر پتھر پھینکتا ہے وہ کبھی منزل پر نہیں پہنچ سکتا۔ انسانی فطرت کا سب سے گہرا اصول تحسین کی خواہش اور سب سے بری آرزو بھوک اور لمبی عمر ہے۔ نیک بندوں کے دلوں میں برے خیالات بھی آتے ہیں لیکن وہ صرف کچھ دیر ہی رہتے پھر وہ ایک آندھی کی طرف چلے جاتے ہیں۔ نیک بندے کبھی بھی برے خیالات کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتے۔ جن بھلائیوں اور کاموں کو تو طلب کرتا ہے اس کو حاصل کرنے میں سستی سے کام نہ لے، کیونکہ جو سست بندہ ہوتا ہے وہ کبھی بھی اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوا کرتا۔ نیکی اور بدی اپنے نتائج نیک و بد کے ہاتھوں پر لیے کھڑی ہے۔ حیرانی ہے کہ بدی کے خوفناک نتائج سے بے پرواہ ہو کر انسان پھر بھی بدی ہی کی طرف راغب ہوتا ہے۔ جس لڑکی کو بیٹی کی حیثیت سے اپنے فرائض کا احساس نہ ہو بیوی بن جائے تو اس کے ساتھ شوہر کا گزارا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی سالک شہرت کی خاطر عبادت کرتا ہے تو اپنے خدا کو دھوکہ دے رہا ہے۔ ایسی عبادت خدا کے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتی اور نہ ہی اس کی کوئی جزا ہوتی ہے۔ عقل اور حکمت چاہتے ہو تو یہ شرط ہے کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو اور صبر کا دامن تھامے رکھو۔ پڑوسی کی حمایت کرو اور اپنے عہد سے پیچھے نہ ہٹو۔ کس قدر افسوس کی بات ہے کہ تمہارے اعمال میں باوجود قلت کے تکبر گھس گیا ہے، حالانکہ تم سے پہلے لوگ اپنے کثیر التعداد اعمال پر بھی تکبر نہ کرتے تھے۔ ضرورت سے خواہش، خواہش سے کوشش اور کوشش سے منزل کا راستہ ملتا ہے۔ مستقبل خواہ کتنا ہی خوش باش نظر آئے دھوکہ مت کھاؤ۔ خواہ کچھ بھی ہو مصیبت کے دن آخر گزر ہی جاتے ہیں۔ اگر یہ نہیں گزرتے تو آخر انسان خود ہی گزر جاتا ہے۔ اگر زندگی کے باغ سے غم کے کانٹے اٹھا لیے جائیں اور وہ سراپا گلدستہ مسرت بن جائے تو ایسی زندگی دوزخ سے بھی بدتر ہوگی۔ عقل مند قانون دان کبھی خود قانون کا دروازہ نہیں کھٹکھٹاتا۔ تاریخ انسانی جرائم، ظلم و ستم اور بد نصیبوں کی تصویر ہے۔ قسمت اپنی عنایات دونوں ہاتھوں سے تقسیم نہیں کرتی۔ وہ غریبوں کو معدہ دیتی ہے لیکن خوراک نہیں دیتی۔ جتنے زیادہ اختیارات ہوں گے ان کا غلط استعمال بھی زیادہ ہوگا۔ اتحاد سے چھوٹا ملک بھی ترقی کر جاتا ہے۔ جوانی میں بیوی محبوبہ ہوتی ہے، ادھیڑ عمر میں ساتھی اور بڑھاپے میں طبیب۔ خوشی کے تعاقب میں مصروف نصف دنیا غلط راہ پر چل رہی ہے، کیونکہ خوشی حاصل کرنے سے میسر نہیں آتی بلکہ بانٹنے اور خدمت کرنے سے میسر آتی ہے۔ عادات اپنانے کے بارے میں انتہائی محتاط رہیں، کیونکہ عادات جب پختہ ہو جائیں تب ان سے پیچھا چھڑانا انتہائی مشکل ہوتا ہے۔ لہٰذا کوشش کریں کہ اچھی عادات کو اپنائیں اور بری عادات سے دور رہیں۔ سنگترے کے پھل کو کچا چبا لیجئے، 80 سال تک کھانسی اور دمہ نہیں ہوگا۔ رحمت کے سامنے گناہ کا ذکر نہ کرو، گناہ پر تکرار بدبختی ہے۔ گناہ جو ہے وہ دعا سے دور لے جاتا ہے اور اللہ کے پاس عبادت نہیں لے جاتی بلکہ اس کا فضل لے کر جاتا ہے۔